अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हकीम मलिक वकार मनवान अपनी खिदमत में हाजिर। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हर्बल वे ऑफ ट्रीटमेंट। और ये मेरे घर के सैन में एक छोटी सी क्यारी बनाई हुई है मैंने, जिसके अंदर मैंने टोटल ऑर्गेनिक जो जड़ी बूटियाँ लगाई हुई हैं जो मैं यूज़ करता हूँ अपनी रूटीन लाइफ में। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा एलोवेरा। एलोवेरा मैंने बाल्टी में लगाई हुई है, ज़मीन में भी लगाई हुई है। तो एलोवेरा जेल के इस्तेमालात क्या हैं स्किन के लिए, बालों के लिए, खाने के हिसाब से, और इसका जो सुपरफिशियल यूज़ है वो। तो ये उस सीरीज़ की पूरी वीडियो है जो मैं आपसे इंशाल्लाह इसके आगे और भी सीरीज़ एक बनाएंगे जो डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले हम आप स्टार्ट करते हैं कि एलोवेरा को उर्दू में कहते हैं क्वार गंदल, और इसका जो इस्तेमाल है वो क्या क्या है। इसके पत्ते के अंदर पल्प होता है वो भी इस्तेमाल किया जाता है, और पत्ते के ऊपर जो इसका अपना पत्ते का जो आउटर है, जो सुपरफिशियल है इसका जेल के ऊपर जो इसका कवरिंग एरिया है वो भी यूज़ किया जाता है। तो जेल मोस्टली यूज़ होती है। तो आप ये देख रहे होंगे कि ये तकरीबन एक लीफ है। मैं आपसे ऐसी एक दो रेमडीज शेयर करूँगा आज इंशाल्लाह। ये देख रहे हैं आप, ये आपके सामने कट के सामने आ गया है। तो ये एलोवेरा जेल का एक ये तकरीबन इतना पीस काफ़ी होगा। इसको हम आपको बताएंगे कि इसको कैसे यूज़ करते हैं। जो इंग्रेडिएंट शामिल होगा वो होगा इस जामनी कलर का, आपका पर्पल कलर का प्याज वाइट भी है लेकिन आपने इस्तेमाल करना है इस जामनी कलर के प्याज को। और इसका जो आपने निकालना है पानी, और इसको जो कितने प्रोपोर्शन से मिक्स करना है। काम की बात यही है कि आपने इसको कितनी क्वांटिटी में आपस में मिक्स करना और कितनी देर तक के लिए मिक्स करना है और कैसे अप्लाई करना है। बाज़ तबीब सिर्फ बता देते हैं कि आपने इन चीज़ों को मिक्स कर दें, ना क्वांटिटी बताते हैं ना आपको ख़ास खासियत बताते हैं कि कौन सा कलर का प्याज इस्तेमाल करना है या एलोवेरा की क्या क्या खसूसियात हैं वो। तो तमाम डिटेल्स इसलिए बताना ज़रूरी होती हैं ताकि आपको रिज़ल्ट्स आएँ। तो हम अभी जैसे मैं बता रहा था कि प्याज दो तीन किस्म के होते हैं, सुर्ख होते हैं, ये पर्पल कलर के होते हैं, वाइट होते हैं। एक और ग्रीन जो है वो सब्ज़ प्याज भी होता है जो तरकारियों में यूज़ होता है, हांडियों में यूज़ होता है। लेकिन अभी हम चूँकि बालों के लिए स्पेसिफिकली बना रहे हैं, तो प्याज के अंदर सल्फ़र है जो बालों को बूस्ट करता है, बालों की जड़ों को ताकत देता है। प्याज का पानी वैसे भी आप लगा सकते हैं, मैंने इसकी पूरी और वीडियो बनाई हुई है। लेकिन जब इसे जेल के साथ लगाते हैं तो ये आपकी विटामिन ई की कमी जो है नेचुरली इसको एड्रेस करता है। और तो ये हमने प्याज का पानी निकाल रखा है, आपने देखा है। तकरीबन ये ज़्यादा नहीं तो तकरीबन होगा 30-40 ml। तो आप खालिस्तान प्याज का पानी भी निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आप इस मकदार में अगर हल्का सा पानी डाल के आप निकालना चाहें तो अच्छे से निचोड़ के मलमल के कपड़े से निकाल सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने 20 ml का पानी डाला और बाकी एक प्याज डाल दिया है, तो उससे भी इतना बड़ा इशू कोई नहीं है। आपने प्याज जब भी यूज़ करना है तो उसको आपने अच्छे से कश करके, जिस तरह कद्दूकश होता है उससे आपने कश करके उससे निकालना है पानी। और अगर आपने ब्लेंडर के अंदर आपने निकालना है तो उसको भी कश करके ही डालिए, क्योंकि जब इसके रेशे बनते हैं लंबाई में, रुख में, अगर आप कद्दूकश के ज़रिए आप नहीं करते तो उसका नुकसान ये है कि आपके बालों के अंदर फंस जाते हैं। आप इसे निथार भी सकते हैं, लेकिन जो बेहतरीन तरीका, जो बेहतरीन रिजल्ट्स हैं वो यही है कि इसे आप अच्छे से कद्दूकश की तरह से कद्दूकश से कश कीजिए और इसका पानी निकालें। तकरीबन 20 ml पानी आप डाल के उसको ब्लेंडर के अंदर, मिक्सचर के अंदर आप चलाएं और उसको कपड़े से निचोड़ लें, तो तकरीबन आपको 40 ml के करीब दे देगा। अच्छे से निचोड़ने से उसके तमाम जो एसेंस हैं, पानी, ऑनियन के जो जूस के, वो इसमें आ जाएंगे। तकरीबन आपने ये 3 इंच का टुकड़ा आपने इस्तेमाल करना है। इसकी जेल आपने निकालनी है और इसको आप फर्दर काट लें ऐसे। आपने देखा होगा ये इसके अंदर जो जेल है, यही असल में इसकी जो काम की चीज़ है। इसको जितना पानी आप देते हैं तो ये इतनी शफाफ हो जाती है, जितना इसके अंदर पानी कम रखते हैं तो ये इसके अंदर धुंधलाहट सी है। इसकी अपनी एक स्मेल भी होती है, ख़ास खुशबू होती है। तो ये आपके सामने देख रहे हैं आप, नेचुरल किस्म का एक पल्प है इसके अंदर। तो इसको निकालने का तरीका जो है और इसके अंदर मिक्स करने का तरीकाकार हम आपसे शेयर करते हैं। ये आप देख रहे होंगे कि जो इसका बिल्कुल एज होता है, ये येलो वाला हिस्सा, इस हिस्से के अंदर एक टॉक्सिक मादे पाए जाते हैं, बिल्कुल ये जड़ के अंदर होता है। तो आपने कोशिश करनी है कि इसको आपने रिमूव कर लेना है। बाकी आप ये देख रहे हैं पल्प है इसके अंदर, तो इसको आप ऐसे एक कट लगाएंगे चीरा लगाने से। ये देख रहे हैं आप, एक ये तरीकाकार भी है, एक ये है कि आपने ये जो कांटे हैं इनको रिमूव करना है। और ये दूसरी साइड है, इसको भी ऐसे रिमूव किया।
تو جیسے اس کو پیپر کو کھولتے ہیں ایسے آپ ایسے کھول لیں. دیکھ رہے ہیں آپ، یہ آپ کے سامنے جیل کھول کے سامنے آ رہی ہے. تو اس جیل کو ہم اس کے اندر ایڈ کرنا شروع کریں گے اس آنین کے اندر، جو آنین کا جوس ہے اس کے اندر. یہ دیکھ رہے ہیں آپ. اب چونکہ میں نے اتنا اس کو پانی وغیرہ نہیں دیا ہوا تھا، تو اس لیے یہ تھوڑا سا زیادہ اثرات رکھتا ہے. پانی والے کے اندر اثرات تقریباً وہی ہوتے ہیں، لیکن وہ تھوڑا سا اس کا پلپ کرسٹل ہوتا ہے، وائٹ ہوتا ہے، اور یہ تھوڑا سا دودھیا کلر کا آ جاتا ہے، سلیٹی کلر کا. تو یہ آپ نے ایسے اس کو چھری کی مدد سے، جیسے ریزر کی مدد سے شیو کرتے ہیں، آپ نے اس کو اچھے سے رب کرنا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پلپ نکل رہا ہے. یہ آپ نے ایسے کر کے پلپ نکالتا جانا ہے. تو ویورز، یہ آپ کے سامنے میں نے جیل نکال لی ہے ساری کی ساری. اور اسے آپ ایسے جیسے انڈے کو پھینٹتے ہیں، وسکر سے پھینٹ سکتے ہیں، لیکن یہ فورک بیسٹ آپشن ہے. اسے آپ پھینٹتے رہیں اچھے سے. جتنا اس کو پھینٹیں گے اس کا پلپ ختم ہوگا، اور جو اس کا یہ لمپس ہیں یہ بھی ختم ہو گئے. بالکل پلین ایک واٹری قسم کا یہ فلوئڈ بن جائے گا. اور یہ جو گرین آ رہے ہیں بیچ میں، تو اتنا ایشو کوئی نہیں ہے. آپ جس طرح یہ ہیں نا گرین کلر کے ان کے چھلکے، آپ یہ چھلکے بھی استعمال کر سکتے ہیں خشک بالوں کے اوپر. اگر آپ بال خشک ہیں، آئلی نہیں ہیں، تو آپ ان کو بالوں کے اوپر اچھے سے رب کر سکتے ہیں، اپنے اسکن کے اوپر رب کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ پھینکنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور پلپ اس لیے ہے کہ سارے کا سارا جو آپ کا جو لیکوڈ شیپ میں بنے گا، پھر بالوں کے اندر وہ پھنس نہ پائیں. یہ گرین کلر کے جو لیف ہیں، اگر یہ بریک ہو گئے تو یہ آپ کے بالوں میں پھنس جائیں گے. اس لیے ان کو جو اوپر کی لیئر ہے ریموو کی ہے. یہ آپ نے دیکھا ہوگا تقریباً 40 ml کے قریب ہوگا لیکوڈ پیاز کا. اور تقریباً یہ جو پلپ ہے یہ 4 انچ کا ٹکڑا ہے. 3 انچ کا ٹکڑا آپ کر سکتے ہیں، 3 سے 4 انچ کا ٹکڑا. ڈیپینڈ کرتا ہے اس کی جو چوڑائی ہے، اس کی چوڑائی کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنا چوڑا ہے اس کا پتا. ایلو ویرا کا جو لیف ہے وہ کتنا چوڑا ہے، تو اس کے اندر سے کتنا پلپ نکلے گا. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کو ہم اچھے سے پھینٹتے جائیں. آپ بھی جب یہ مکمل ایک لیکوڈ اور لئی کی شکل اختیار کر لے گا، تو تب ہم اس کو اگلا سٹیپ کریں گے. تو ویورز، آپ کے سامنے یہ چیز کافی حد تک لیکوڈ جو ہے اس شیپ میں بن چکا ہے. اور یہ دیکھ رہے ہیں ابھی اس کے لمپ وہ ٹوٹ کے ایک جیل کی شکل اختیار کر گئے ہیں. اگر چھوٹے موٹے لمپس بھی ہیں تو ان کو ہم جو لگاتے ہوئے بتائیں گے آپ کو، اس طریقے سے آپ یوز کریں گے تو انشاءاللہ اچھا آئے گا. اپلیکیٹرز ہوتے ہیں جو کومنگ کے لیے اپلیکیٹر یوز ہوتے ہیں، آئلنگ وغیرہ کے لیے، ان کے اندر سے یوز نہیں کر سکتے آپ انٹل انلیس اچھے سے بلینڈ کر لیں اور پانی کی شیپ میں بنا لیں. تو پھر لیکن زیادہ بلینڈ کرنے سے اس کا جو اپنی جو اس کے نیوٹریشن وہ خراب ہو جائیں گے. تو بہتر ہے کہ آپ اس کو مینولی ہاتھوں سے لگائیں. روئی کا پھویا سا ایک بنا لیں، چھوٹا سا گولا بنا لیں، یا سوتی کپڑے سے آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. اور اس کا ایک اور جو طریقہ، وہ بیسٹ طریقہ کار میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ ایسے اس کو حل کیا آپ نے، اور یہ تو فورک تھا مکسنگ کے لیے، مکس کیا ہے میں نے اس کو. تو آپ اس طریقے سے آپ اس کو لیجئے ہاتھ پہ. یہ دیکھ رہے ہیں آپ. تو آپ نے اتنا لینا ہے، اچھا اس کو مسلنا ہے اچھے سے. یہ مسل کے ایسے، یہ دیکھ رہے ہیں جیسے آئل لگاتے ہیں، تو یہ آپ نے مسل کے یہ ایسے. ساتھ ہی جہاں پہ اپلائی کرنا ہے اپنے ہاتھوں پہ، اپنے سر میں لگانا ہے تب بھی، اور اگر کسی اور کے سر پہ اپلائی کرنا ہے تو ساتھ ہی آپ جو ہی اس کو مسلیں ایسے رکھیں اور اسے لگانا شروع کر دیں. تو ویور، جس میں ٹاکسک جو کیمیکل کی بات کرتا ہوں، یہ دیکھیں آپ، یہ آپ کو یلوش اور براؤن کلر کا آپ کو نظر آ رہا ہوگا، گرین اس طرح ٹیکسچر ہے اس کا عجیب سا. تو آپ نے اوائڈ کرنا ہے وائل یوزنگ. آپ چاہے اس کا جوس نکال رہے ہیں کھانے پینے کے لیے، لگانے کے لیے، سپرفیشل آپ نے یوز کرنا ہے، تو اس چیز کو اوائڈ کیجئے. یہ اچھا نہیں ہے. جو نیچے یلو کلر کا اس کا روٹ ہے، وہاں سے آپ اس کو ریموو کر لیں. اور یہ میں نے اپلائی کر چکا ہوں اپنی بیٹی کے بالوں پہ، اپنے بالوں پہ بھی یوز کروں گا میں ابھی. تو گرتے بالوں کے لیے بہت بہترین چیز ہے. اسے ہفتے میں صرف ایک بار استعمال کریں. دیکھ رہے ہیں ایلو ویرا جیل. تو اس جیل کا کمال آپ کے سامنے آ جائے گا. رزلٹ آپ نے 15 ڈیز تک یوز کرنا ہے. ونس اور ٹوائس ان اے ویک یوز کریں. ہفتے میں ایک بار یوز کریں، اور ایٹ لیسٹ 3 دن کا گیپ دے کے آپ یوز کریں. اور اس کو 1 سے 2 گھنٹے لگا رہنے دیں. اس کے بعد اس کو ٹھنڈے پانی سے واش کر لیں. اگر موسم گرم ہے تو گرم پانی سے، لیکن بالوں کو ہمیشہ بہت زیادہ گرم پانی سے آپ جب دھوتے ہیں تو اس کا رزلٹ کیا آتا ہے کہ جڑیں جو ہوتی ہیں ان کے اندر ایک خاص فیٹ ہوتی ہے جو بالوں کو گرپ کیے رکھتی ہے، وہ پگھل جاتی ہے، اور جس سے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں اور خشکی بھی پیدا ہوتی ہے.
تو آپ نے اگر سردیاں ہیں تو نیم گرم پانی سے آپ نے اس کو واش کر لینا ہے، اور اگر گرمیاں ہیں تو ٹھنڈا پانی تو بہت بڑی نعمت ہے، تو آپ نے پہلے اس کو اچھے سے بالوں سے نکال لینا ہے۔ اسمیل رہ جاتی ہے تو اسمیل کا ایشو یہ ہے کہ آپ نے کوئی اچھا سا شیمپو جو آپ کو سوٹ کرتا ہو اکارڈنگ ٹو یور جو ہیئرز ہیں اور آپ کے جو اسکیلپ ہے اس کے اکارڈنگ آپ نے وہ شیمپو یوز کریں گے۔ اور اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ ایلو ویرا کے اوپر انشاءاللہ میں اور ویڈیوز بناتا رہوں گا۔ میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔